أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں یتیم کون ہیں اور یتیمی کب ختم ہوتی ہے، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. آج کے درس میں یتیم کی کفالت کی کیا فضیلت ہے، اسی طرح یتیم کا مال جو ہے ناحق کھانا یہ کیسا ہے، اس کا حکم کیا ہے، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے میں رکھوں گا. یتیم، جیسا میں نے کہا، اس بچے کو کہا جاتا ہے، پچھلے درس میں نے اشارہ کیا تھا کہ جس کے والد کا انتقال ہو گیا ہوں اور وہ ابھی بالغ نہ ہوا ہوں. اسی طرح صرف بلوغت سے جو ہے یتیمی ختم نہیں ہوتی، بلکہ دین اور مالی تصرفات کے سلسلے میں انسان کو جو ہے سمجھ بوجھ حاصل ہو جائے تب اس سے یتیمی ختم ہوتی ہے. تو یتیم جو ہے معاشرے کا ایک کمزور انسان ہوتا ہے کہ جس پر باپ کا سہارا ختم ہو چکا ہوتا ہے، کیونکہ باپ انسان کی زندگی میں اس کی حیثیت جو ہے بہت عظیم ہوتی ہے، اور باپ ہی جو ہے انسان کے ماں باپ والدین، خرچ کے سلسلے میں باپ کی ذمہ داری کافی ہوتی ہے، اور باپ جو ہے ہر طریقے سے محنت کر کے پیسہ کما کر اپنے بچے کی تمام بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کی پوری فکر کرتا ہے، کوشش کرتا ہے. اس کے نہ پوچھنے سے پہلے جو ہے، اس کے مطالبے سے پہلے بھی اس کی بہت ساری چیزوں کو وہ پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یتیم بچہ جس کا سہارا ختم ہو چکا ہے، ایک ظاہری جو سبب جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے وہ ختم ہوتا ہے، تو ایسے یتیم بچے کے سلسلے میں، یتیم بچے کے سلسلے میں شریعت نے کافی زور دیا ہے کہ اس پر خرچ کیا جائے، اس کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں، مالی جو بھی حاجتیں ہیں، اس کو پورا کرنے کے لیے سلسلے میں جو ہے شریعت نے صرف ابھارا نہیں بلکہ اس کی کافی فضیلت بھی بیان کی ہے، تاکہ اس کا اہتمام کر کے ہم اور آپ جو ہیں اس فضیلت کو حاصل کریں. سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی حدیث ہیں صحیح بخاری اور سنن ابی داؤد سنن ترمذی کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا وکاف الیتیم ہکذا فی الجنہ واشار بالسباب والوسطی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے جنت میں اس طرح ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنی درمیانی شہادت اور درمیانی انگلی کو جو ہے ملا کر کہا کہ جس طرح دو انگلیاں قریب ہیں، یتیم کی کفالت کرنے والا ایک مسلمان، ایک موحد بندہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل جنت میں قریب ہوگا. تو غور کریں، کافی جو ہے فضیلت کا، بڑی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائی. دنیا کے بہت سارے کام ہم کرتے ہیں اور بڑے بڑے اعمال لوگ انجام دیتے ہیں، لیکن ان اعمال کی بھی اتنی فضیلت نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوں. یہ یتیم کی کفالت کرنا، اس کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنا، اس کی تعلیم ہے، اس کی دیکھ بھال، اس کی تربیت کے معاملے میں، یہاں تک کہ وہ بڑا ہو جائے، تو یہ بہت بڑی فضیلت والا جو ہے، یہ بہت بڑا فضیلت والا عمل ہے، کام ہے. ہم اور آپ کو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے اور یہ فضیلت حاصل کرنے کی ہر شخص کوشش کرنا چاہیے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اسی طرح ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور آ کر جو ہے اپنے دل کی سختی کے بارے میں اس نے شکایت کی کہ میرا دل سخت ہو چکا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا، کیا تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل نرم ہو جائے اور تمہاری ضرورتیں پوری ہو جائیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ارحم الیتیم وامسح رأسہ، کہ یتیم کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرو، اچھا حسن سلوک سے جو ہے پیش آؤ اس کے ساتھ، وامسح رأسہ، اور اس کے سر پر اپنا ہاتھ پھیرو، واطعمہ من طعامک، اور تمہارے جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں اس میں سے اس کو بھی کھلاؤ. تو آپ نے کہا، یلین قلبک، تمہارا دل اس سے نرم ہوگا، اور تدرک حاجتک، اور تم جو ہے اپنی ضرورتوں کو پورا پاؤ گے، تمہاری ضرورتیں اس سے پوری ہو جائیں گی. یہ صحیح الترغیب کے جو ہیں حسن لغیرہ
روایت ہے اس کا درجہ جو ہے حسن لغیر ہی کا ہے. تو یہ تھا اس کے علاوہ اور جو ہے بہت سارے فضائل اور احادیث میں ہمیں اشارے ملتے ہیں یتیم کے سلسلے میں کیسا ہمارا معاملہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ یتیم کا جو ہے ناحق مال کھانا یہ بالکل حرام ہے. ناحق مال کھانا یتیم بچے کا, عام انسان کا جو ہے ناحق مال کھانا حرام ہے, لیکن یتیم بچہ جسے میں نے کہا جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا, ایسے بچے کا جو ہے ناحق مال کھانا بدرجہ اولا یہ حرام ہے. اللہ تعالیٰ نے سخت وعید سنائی سورہ نساء کی جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی, ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا, کہ یقینا جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں اللہ نے کہا کہ حقیقت میں وہ لوگ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ کو بھر رہے ہیں, اور عنقریب وہ لوگ دوزخ میں جہنم میں جو ہے جہنم کی آگ میں داخل ہوں گے. تو سخت وعید جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں سنائی, چاہے ہم اس کا ناحق مال کھا کر جو ہے ناحق کھا کر اس کے مال کو ہلاک کریں, یا چاہے اس کو جلا دیں, یا اس کو جو ہے کسی ایسے کام میں لگا دیں جہاں اس کے لیے نقصان ہو, یہ تمام چیزیں جو ہے اس میں داخل ہو جائیں. اسی طرح ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں صحیح مسلم کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا, اے ابو ذر میں تمہیں کمزور خیال کرتا ہوں اور تمہارے لیے وہی پسند کرتا ہوں جو اپنے لیے پسند کرتا ہوں. پھر آپ نے وصیت کرتے ہوئے کہا کہ تم دو آدمیوں پر کبھی ہرگز جو ہے امیر نہ بننا, کسی پر امیر نہ بننا اور ہرگز یتیم کے مال کا والی نہ بننا. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا یا اپنی امتیوں میں سے کسی کو روکا, بلکہ اور منع کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جس کے اندر فطری طور سے جو ہے وہ صلاحیت نہیں ہے, وہ طاقت نہیں ہے کہ کسی بچے کی صحیح رہنمائی کر سکے, اور دو شخص یا چند افراد کی کا والی یا امیر بن کر جو ہے ان کی نگہداشت اور ان کی جو بھی ضروریات ہیں پوری نہیں کر سکتا ہے, تو ایسے انسان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کی ہیں کہ وہ ایسے معاملات میں قدم نہ رکھیں, کہیں ایسا نہ ہو انسان جو ہے خود اپنے نفس کے سلسلے میں مکلف ہیں. بہت سارے کام ہمیں خود کرنا ہے اور کچھ کاموں سے رکنا ہے. اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن پوچھے گا, پھر اگر ہم چند افراد کے یا چند قبیلوں کے یا چند شہروں کے یا پورے ملک کے ذمہ دار بنتے ہیں, تو تمام جتنے لوگ ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کریں. تو جس کے اندر فطری طور سے کمزوری ہے کہ تمام کے حقوق ادا نہیں کر سکتا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ضمن میں جو ہے یتیم بچہ بھی آتا ہے کہ جو بھی حقوق ادا نہیں کر سکتا صحیح معنوں میں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا ہے کہ ایسی چیزوں میں اپنے آپ کو مکلف نہ کریں جس کی ان کے اندر طاقت نہیں ہے. اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری میں ہیں, اسی طرح دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں, مشہور حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اجتنبوا السبع الموبقات, کے ساتھ جو ہیں ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں ذکر کیا اللہ کے ساتھ شرک کرنا, اسی طرح جادو کرنا, اور ایسے شخص کو قتل کرنا جس کے قتل کرنے کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. اسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سود کھانے کو اور یتیم کا مال ناحق کھانے کا ذکر کیا. اسی طرح جنگ کے میدان سے پیٹ پھیر کر بھاگنا اور پاک دامن مسلمان خاتون پر جو ہے تہمت لگانا, یہ سات بڑے بڑے گناہ ہیں جس کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یتیم کا مال جو ہے ناحق کھانے کو ہلاک کرنے والے گناہوں میں شمار کیا ہے. تو یقیناً سخت وعید آئی اس سلسلے میں, ہم اور آپ کو چاہیے کہ جہاں یتیم کی کفالت کی فضیلت ہے اس کو حاصل کریں یقیناً, اور وہیں پر جو ہے اس کے حقوق صحیح معنوں میں ادا کریں اور ناحق جو ہے اس کے مال کھانے سے بچیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ فضیلت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس سلسلے میں جو وعید آئی ہیں اس سے بچنے کی توفیق دے, اور جو لوگ ناحق یتیموں کا مال کھاتے ہیں اللہ ان کو صحیح توفیق دیں کہ ان کے حقوق ادا کریں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.